अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। बहुत सारे लोग मुझे ये बात पूछ रहे थे कि अगर दुआ ज़हरा और ज़हीर ने सिंपल लव मैरिज की है तो वो कोर्ट में क्यों नहीं आते, वो पेश क्यों नहीं होते। तो मैं आपको ये बताऊँ कि जब से उनका निकाह हुआ है और जब से दुआ ज़हरा के वालिद ने ये मांग रखी थी कोर्ट के आगे कि उनको दारुल अमान में भेज दिया जाए उनकी बेटी को, तो जब से कोर्ट ने उनकी बेटी के हक में फैसला दिया है और उसको अपने शौहर के साथ जाने की इजाज़त दी है, तो तब से लेकर बाद में जो हियरिंग्स होती रही हैं उसमें हर कोर्ट की पेशी पे वो लोग पेश होते रहे हैं। लेकिन जब उन तक ये खबर पहुंची कि दुआ ज़हरा के जो वालिद हैं उन्होंने जो दफ़ात लगवाई हैं उसमें जो आर्टिकल 376 लगवाया, जिसमें कि ज़हीर को सज़ाए मौत की इल्तमास की गई है कि सज़ाए मौत हो। फिर साथ में उसके ऊपर जो निकाह उसका हुआ है उसमें उसके निकाह नामे को झूठा साबित करने की कोशिश की जा रही है और ये कि उसको एक गैंग के साथ जोड़ा जा रहा है। तो जब ये इतनी ख़तरनाक किस्म की चीज़ें और ख़ास तौर पर जब इसमें पॉलिटिशियंस और इसमें अब एजेंसीज भी इन्वॉल्व हो गई हैं, तो उसके बाद से ये उनकी बेवकूफ़ी है ज़हीर की और दुआ की। उनको पेश होना चाहिए अपना, उनके जो वकील साहब हैं वो अच्छे तरीके से उनका केस लड़ रहे हैं, उनको इस तरह नहीं करना चाहिए कि वो चले जाएं। उनको आकर कोर्ट में बयान देना चाहिए, लेकिन ये उनकी बेवकूफ़ी इसलिए है कि वो भाग रहे हैं। हालांकि ऐसा हो नहीं सकता, एजेंसीज जो होती हैं ना वो एक ना एक दिन तो रिकवर करती हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता। और आज हमारे साथ राय खुरम साहब खुद मौजूद हैं, मैं उनसे सवाल पूछूंगी। लेकिन सवाल पूछने से पहले मैं आपको एक नया शोशा, एक नई कहानी सुना दूं। नया शोशा जो अब कुछ यूट्यूबर्स ने छोड़ा है, कुछ नई कहानियां सामने आ रही हैं। उसमें सबसे पहली बात ये आ रही है कि फिर से उसको एक मुनज़्ज़म गिरोह के साथ जोड़ने की कोशिश की गई है। हालांकि बीच में फिर वही पुराना रेफरेंस दिया जी, आर्टिकल 376। आर्टिकल 376 क्या है, इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ कि ये बेसिकली जना के ज़ुमरे में आता है। यानी अगर कोई इंसान किसी के साथ जना बिल जब्र करता है तो उसके ऊपर आर्टिकल 376 लगता है ताकि उसको सजाए मौत दी जा सके। ये वही दफात हैं जो कि जाहिर जाफर के ऊपर लगी थी नूर मुकद्दम के केस में। लेकिन आपको अच्छे तरीके से पता है कि नूर मुकद्दम ने जाहिर जाफर के साथ दोस्ती रखी हुई थी, वो उसके साथ लिव इन रिलेशनशिप में कभी कभी रहती भी थी, लेकिन नूर मुकद्दम के साथ उसका निकाह नहीं हुआ था। इसीलिए वो दफात जो हैं वो काम कर गई थी नूर मुकद्दम के जाहिर जाफर के ऊपर। लेकिन जब बात आती है दुआ जहरा की, तो उसके तो 164 के बयान भी हो चुके हैं। उसको तो लाहौर हाई कोर्ट ने खुद इस बात की इजाज़त दी है कि वो अपने शौहर के साथ जाए, तो उसके ऊपर ये दफात नहीं लगती जहाँ तक मेरा नॉलेज है। लेकिन मैं चाहूँगी कि ये तमाम सवालों के जवाब जो हैं, ख़ास तौर पे कहा यह जा रहा है कि ज़हीर को का जो गिरोह है उसके कुछ लोग तौसा और उसके गिरदोनवा के इलाके से पकड़े गए हैं। तो ये सब बातें जो अब तक मेरी इन्फॉर्मेशन में आ रही हैं वो सब बोगस हैं, सब झूठ है। लेकिन बहरहाल मैंने तो बात करनी है इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे, सोर्स की बुनियाद पे। और सबसे बेहतर सोर्स हमारे पास कौन है? जो दुआ जहरा और ज़हीर के खुद के वकील हैं, जो खुद इस चीज़ को देख रहे हैं, जो खुद एजेंसीज के साथ भी इन कम्युनिकेशन है, जो पुलिस के साथ भी कम्युनिकेट कर रहे हैं और जो हमारे साथ भी कम्युनिकेट कर रहे हैं। तो हमारे साथ हैं जी राय खुरम साहब। मैं आपके तमाम सवालों के जवाब देती हूँ। शुक्रिया राय खुरम साहब आपका, और आपका इस बात के लिए भी शुक्रिया कि तमाम मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स पे, यूट्यूब चैनल्स पर आपसे जो भी सवाल किया जाता है, चाहे वो किसी भी नौयत का हो, आप उसका जवाब देते हैं। तो अभी जो दुआ जहरा की फैमिली है उनकी तरफ से एक नया सवाल बाहर निकला है, और वो सवाल ये है, और जो यूट्यूबर्स भी बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि जो निकाह खां गिरफ्तार हुआ है, जिसको सिंध मुंतकिल कर दिया गया है, उस निकाह खां ने ये कहा है, हालांकि हमें पता है, मैं अपने नाजरीन को ये बताती चलूँ कि राय खुरम साहब के मुताबिक ये वो निकाह खां है ही नहीं जिसने निकाह पढ़ाया था। तो जब उसने वो निकाह पढ़ाया ही नहीं तो वो कैसे मान सकता है कि उसने ये निकाह पढ़ाया या उसके दस्तखत हुए हुए या उसके सिग्नेचर्स हैं। लेकिन मुबैना तौर पे चलें, इसको इस तरह से कर लेते हैं, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप डायरेक्ट लोगों को इस चीज़ का जवाब दें कि ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो जो निकाह खां है वो सब कुछ मान गया है। उसने कहा है ये मेरा ही अंगूठा लगा हुआ है, ये निकाह मैंने नहीं पढ़ाया था। उसकी वजह ये है कि ये जो निकाह खां के जो निकाह के जो पेपर्स होते थे, ये आपने पहले से उनसे सिग्नेचर्स करवा के रखे होते थे, पहले से आपने उनसे अंगूठे लगवा के रखे होते थे और आप उसको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते थे। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? क्योंकि ये कोई छोटी बात नहीं, बहुत बड़ी बात है कि क्या वाकई वो निकाह खां जो है, क्योंकि जहां तक मेरी इत्तलात है, मेरी मालूमात है, वो ये कि ये तो वो निकाह खां ही नहीं, तो वो कैसे कह सकता है कि आपने उसके अंगूठे लगवा के रखे हुए थे। लेकिन आपका जो भी नैरेटिव है, लोग आपको सुन रहे हैं, आप बताइए कि क्या आपने वाकई इस शख्स के, इस निकाह खां के अंगूठे लगवा के रखे हुए थे? जी जुनारा, इस बाबत ये बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। वो निकाह खाने भी मेरे ख्याल में ऐसी कोई बात नहीं की होगी। और इसमें आपने देखा है कि निकाह बाकायदा पढ़ा जा रहा है, और वो निकाह खां ही आके निकाह पढ़ा के गया था, जिसकी वो बैक साइड पे वो सारी वीडियो आ रही है। उसमें मेरा कोई किरदार नहीं है, ना ही कोई मैंने ऐसे पर्त रखे हुए हैं, ना ही मेरा कोई ऐसा काम है। मैं तो अपना प्रोफेशनल ड्यूटीज़ करता हूँ, प्रोफेशनल लॉयर हूँ।
میرا اس سے کوئی ایسا رابطہ یا تعلق نہیں ہے، اور نہ ہی میں پہلے کبھی غلام مصطفیٰ کو جانتا ہوں۔ اچھا رائے صاحب، میرا دوسرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ لڑکا جو ظہیر ہے اس کے اوپر دعا زہرا کے والد نے جو دفعات لگوائی ہیں، جو انہوں نے رپورٹ اس کے خلاف کروائی ہے، اس میں جو دفعات ہیں وہ 376 کی ہیں۔ میں اپنے آڈینس کو بتاتی چلوں کہ 376 وہ والی دفعات ہوتی ہیں جس میں کسی کو سزائے موت دلوائی جاتی ہے، کیونکہ یہ زنا کے زمرے میں آتا ہے۔ یعنی کہ جو دعا زہرا کے والد ہیں وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ دعا زہرا کے ساتھ زنا بالجبر یا زنا بالرضا یا جو بھی آپ کہتے ہیں، جو بھی آپ کی ٹرمز ہیں، وہ ہوا ہے، اور اس کے اکارڈنگلی جب یہ ثابت ہو جائے گا کہ دونوں کے بیچ میں ظاہری بات ہے کہ وہ اب میاں بیوی ہیں، تو فزیکل ریلیشن شپ تو ہوا ہوگا، تو اس کو لے کر جو دعا زہرا کے والد ہیں انہوں نے آرٹیکل 376 جو ہے وہ لگوایا ہے، اس کے اوپر لگوانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ ایک بہت خطرناک دفعہ ہے، اور اس کے بارے میں بات چیت بھی چل رہی ہے۔ تو آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ اگر ثابت ہو جاتا ہے، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ ہوگا بھی، تو اس کے بارے میں آپ کا کیا نیریٹو ہے؟ جی زنیرا، یہ جو 376 کی بات ہو رہی ہے، اس میں اگر نکاح نہیں ہے، کوئی ایسا ریلیشن میاں بیوی کا نہیں ہے، تو پھر 376 لاگو ہوگی۔ اور اگر میاں بیوی کا ریلیشن ہے، نکاح ہے، سب کچھ ہے، اور نکاح ایڈمٹ ہے، دعا ہر جگہ پہ، ہر کورٹ میں اس نے ایڈمٹ کیا ہے فی الحال کہ میرا نکاح ظہیر کے ساتھ ہوا ہے، اور اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے نکاح کو ثابت کرنے کے لیے؟ جب دعا کہے گی کہ میرا نکاح نہیں ہوا تو ہی اس کو دیکھا جائے گا نا جی، لیکن اس سے پہلے تو نہیں کہا جا سکتا۔ دعا جب خود ایڈمٹ کر رہی ہے کہ میرا اس سے نکاح ہوا ہے، تو دوسرے لوگوں کے کہنے میں نہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا رائے صاحب، ایک بہت خطرناک قسم کی بات اب سوشل میڈیا پر روٹیٹ ہونے لگی ہے۔ ایک ہماری ساتھی کلیگ ہیں، یوٹیوبر ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے، بلکہ انہوں نے مبینہ طور پہ یہ دعویٰ کیا ہے کہ عنقریب ظہیر کو سزائے موت ہو جائے گی، اور پلس انہوں نے کہا ہے کہ ایک بہت بڑا گینگ جو ہے اس کے کچھ لوگ گرفتار ہوئے ہیں توسا اور اس کے ارد گرد کے گرد و نما کے علاقوں سے، اور ان لوگوں نے یہ بیان دیا ہے بقول ان یوٹیوبر کے کہ جو ظہیر اور اس طرح کے جو ینگ لڑکے ہیں ان کو وہ استعمال کر کے، ان کو ورغلا کے اس طرح کی ینگ لڑکیوں کو اپنے گھروں سے اغوا کرواتے تھے، اور اس کے بعد ان لڑکیوں کو اسمگل کر دیا جاتا تھا، اس کے بعد ان لڑکیوں کا سودا کر دیا جاتا تھا، جس میں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ آنے والے وقتوں میں ظہیر کے اوپر آرٹیکل 376 لگ سکتا ہے۔ تو آپ پلیز بتائیں کہ کیا واقعی ظہیر کا تعلق جو ہے وہ کسی گینگ سے؟ کیونکہ جہاں تک میری انفارمیشن ہے، میری اطلاعات ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایک سمپل لو میرج ہے، لیکن کیونکہ بار بار یہ فتنہ، بار بار یہ بات سامنے آ رہی ہے، تو اس کو کلیریفائی ساتھ ساتھ کرنا ضروری ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ کیا رد عمل دیں گے؟ جی سنہرا، اس میں جو انہوں نے کہا ہے کہ توسا میں ریڈ کیا ہے، ڈی جی خان میں ریڈ کیا ہے، اور وہاں سے کوئی گینگ ان کو ملا ہے، تو اس گینگ کو انہوں نے پکڑ کے واضح کیوں نہیں کیا؟ میڈیا پہ کیوں نہیں لے کے آئے؟ اور یوٹیوبر کو ہی کیوں بتا دیا کہ یہ گینگ پکڑا گیا ہے اور آپ اس کی خبر دیں؟ پولیس نے یہاں پہ سندھ پولیس کریڈٹ کیوں نہیں لے رہی؟ پہلے تو کہا جا رہا تھا کہ کے پی کے والے کریڈٹ نہیں دے رہے تھے، تو سندھ پولیس خود کریڈٹ لینا چاہ رہی تھی، تو وہ کریڈٹ لینے کے لیے وہاں پہ ریڈ کرنے کے لیے گئی، تو ان کو کریڈٹ نہیں مل سکا۔ اب اگر سندھ پولیس نے توسا میں کوئی گینگ پکڑ لیا ہے جس کا تانے بانے یا جس کے کوئی بھی ریلیشن ملتا ہے ظہیر کے ساتھ، تو اس گینگ کو پکڑ کے انہوں نے گرفتار کیوں نہیں کیا؟ اس پہ کیس کیوں نہیں بنایا؟ پنجاب گورنمنٹ کو کیوں نہیں اطلاع کی کہ یہ ہم نے گینگ پکڑ لیا اور آپ کے ناک کے نیچے یہ سارا کچھ کام ہو رہا ہے؟ کیوں نہیں بتایا پنجاب پولیس کو؟ پنجاب پولیس نے وہ گینگ کیوں نہیں پکڑا؟ وہ اس گینگ کو میڈیا پہ کیوں نہیں لے کے آئے؟ کیونکہ کوئی گینگ نہیں ہے، ظہیر کا کسی گینگ کے ساتھ تعلق نہیں ہے، وہ ویل مینرڈ فیملی ہے۔ وہ ایک خوف کی وجہ ایک ٹیرر کریٹ کر دیا گیا ہے، جس میں سندھ گورنمنٹ انوالو ہو گئی ہے، ہر جگہ پہ ہر ان کے ریلیٹیو پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، ریڈ کیے جا رہے ہیں، بدماشی کریٹ کی ہوئی ہے، اور میڈیا پہ آ کے کہا جا رہا ہے کہ میں آپ کو دیکھ لوں گا، میں اس کو دیکھ لوں گا، میں اس کو دیکھ لوں گا۔ اور بھائی میرے، یہ سارے معاملات آپ میڈیا پہ آ کے باتیں کر رہے ہیں، یہ اس طرح نہیں معاملات آپ نے کے سلجھے جانے۔ اس کے لیے آپ کو کورٹ میں آنا پڑے گا، ہماری جورسڈکشن تک پہنچنے کے لیے آپ کو ہماری کورٹ کا آنا پڑے گا، پنجاب میں آنا پڑے گا۔ یہ کوئی گینگ نہیں ہے، ظہیر کا کسی گینگ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو اس بابت تو یہی ہے کہ یہ اپنی رینکنگ حاصل کرنے کے لیے، اپنے ویورز بڑھانے کے لیے
یہ سارے ویڈیوز یوٹیوبرز ہی کیے جا رہے ہیں. اب میرا خیال ہے کہ یہ گورنمنٹ سندھ کی نہیں چل رہی, یوٹیوبرز کی چل رہی ہے. جو 2-3 یوٹیوبر سندھ میں اور جو اس کیس کے پیچھے ہیں وہ گورنمنٹ آف یوٹیوبرز ہے, گورنمنٹ آف سندھ نہیں ہے. کیونکہ بتایا جانا تو چاہیے گورنمنٹ آف سندھ کو, گورنمنٹ آف پنجاب کو کہ آپ کی جورسڈکشن میں یہ گینگ پکڑا ہے, اور بتا رہے ہیں یوٹیوبرز کو, اور یوٹیوبرز عوام کو بتا رہے ہیں. ایک تو سمجھ, یہ تو میری سمجھ سے باہر ہو رہی ہے باتیں سارے. یہ کس طرح کی خوف اور کس طرح کا عوام میں یہ اخلاقیات اور ٹیرر کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرا اس بابت عرض یہ ہے کہ اگر ان کو پتہ ہے کہ بچی توسا میں ہے, ڈیرہ غازی خان میں ہے, لاہور میں ہے, ویری لکھا میں ہے, اکاڑا میں ہے, جو بھی ان کے پاس معلومات ہیں, تو یہ یہاں پہ آ کے اگر پنجاب پولیس ان کے ساتھ تعاون نہیں بھی کر رہی تو یہ لاہور ہائی کورٹ میں آ کے ریٹ فائل کریں. پنجاب پولیس کیوں نہیں تعاون کرے گی ان کے ساتھ؟ اگر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا حکم آئی جی پنجاب مانتے ہیں اور 8-10 گھنٹوں میں بچی ریکور کر لیتے ہیں, تو یہ بچی بھی 8-10 گھنٹوں سے پہلے ریکور ہو جائے گی. آپ یہاں پہ آ کے کریں. آرڈر سندھ ہائی کورٹ کا ہے, امپلیمنٹ پنجاب گورنمنٹ پنجاب پولیس کرے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جی تو جناب امید کرتی ہوں کہ آپ کو آپ کے تمام سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. اگر کوئی سوال ہے کامنٹ سیکشن میں آ کر لکھیے, میں آپ کو پرسنلی وہاں پر جواب دوں گی, اور جو آپ کے سوال ہیں, جو صحیح جینوئن سوال ہیں, ان کے جواب بھی آپ کو لے کر دوں گی. اور جذباتی ہوئے بنا آپ لوگ اس کیس کو اب دیکھیں کہ یہ کیا نیا رخ جو ہے وہ لیتا ہے اور کہاں پہ یہ مڑتا ہے, کیونکہ ہم بھی اس کو اب آخر تک کور کریں گے. تو جناب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.